السلام علیکم، میں شاہد کلیم حاضر خدمت، درجہ دہم یعنی دسویں جماعت۔ آج پیارے بچوں، میں آپ کو سوانح کے بارے میں سمجھاؤں گا۔ سوانح کے معنی زندگی کے آتے ہیں۔ کسی نثر نگار کی سوانح ہو یا نظم نگار کی، تو آج مرزا محمد ہادی رسوا ایک نثر نگار ہیں، مصنف ہیں یعنی رائٹر ہیں۔ سوانح کے اندر پیدائش سے لے کر وفات تک نثر نگار کی زندگی میں رونما ہونے والے واقعات کا اور اس کی فنی مہارتوں کا اور آخر میں اس کی تصانیف کا تذکرہ کرتے ہیں۔ مرزا محمد ہادی رسوا کی پیدائش 1885 عیسوی میں اور وفات 1931 میں لکھنؤ میں ہوئی۔ یہاں سے شروع کریں گے۔ مرزا محمد ہادی رسوا 1885 کو لکھنؤ میں پیدا ہوئے۔ مرزا صاحب ناول نگاری میں سنگ میل کا درجہ رکھتے ہیں۔ ان کے ناول امراؤ جان، ادا کا اردو ادب میں ہمیشہ ایک بلند مقام رہا ہے۔ مرزا ہادی رسوا کا تعلق لکھنؤ کے ایک خوشحال گھرانے سے ہے۔ کم عمری میں جب ان کے والد کا انتقال ہوا تب ان کی عمر صرف 16 سال تھی۔ دنیا داری کا کچھ تجربہ بھی نہ تھا۔ رشتہ داروں نے ساری جائیداد ہڑپ لی، لیکن مرزا اللہ کی ذات پر شاکر رہے اور محنت جفا کشی کر کے خوب نام کمایا۔ مرزا کی دلچسپی کا مرکز علم کیمیا یعنی کہ کیمسٹری اور انجینئری تھی۔ ان کی عمر کا بڑا حصہ تحقیقات اور سائنس کے حصول میں صرف ہوا۔ امریکہ سے ڈاکٹریٹ کی ڈگری حاصل کرنے کے بعد سائنس کی کتب کا ترجمہ کیا۔ مرزا کے ناول فنی اعتبار سے دوسرے ناولوں سے مختلف ہیں۔ ان کا ناول امراؤ جان ادا اردو کا شاہکار ناول ہے۔ پیارے بچوں، یہ مرزا محمد ہادی رسوا کی سوانح حیات تھی۔ اب شاہد کلیم کو اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔